बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आज आपके साथ एक ख़ास स्टोरी शेयर करेंगे और वो स्टोरी ये है कि नवाज़ शरीफ जब 2018 में अडियाला जेल में थे तो उनको कौन कौन सी शाहाना सहूलियात मुयस्सर थी। उस वक्त की जो निगरान हुकूमत थी और अडियाला जेल की जो इंतज़ामिया थी, उस इंतज़ामिया ने नवाज़ शरीफ को कौन कौन सी शाहाना सहूलियात मुयस्सर की थी, उसकी एक रिपोर्ट सामने आई है। किस्मत ज़िमरी साहब ने जो उनकी अपनी एक वेबसाइट है फ़र्द जुर्म, उसके हवाले से उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है। आप ये रिपोर्ट उस वेबसाइट पर भी जाकर पढ़ सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको ये रिपोर्ट मिलेगी कि उन्होंने इस हवाले से तमाम तर इंकशाफात किए हैं कि नवाज़ शरीफ को कौन कौन सी अडियाला जेल में सहूलियात मुयस्सर थीं। जो मुस्लिम लीग नून एक बयानिया बनाती है कि हमें जेल की चक्कियों में रखा गया, हमारे साथ इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई, हमारे ख़िलाफ़ जो है जुल्म किया गया, ज़्यादती की गई और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान को जो 3 बार का वज़ीर आज़म है उसके साथ जेल में जो नाइंसाफ़ी की गई। तो इस हवाले से तमाम तर जो मुस्लिम लीग नून का जो बयानी है वो तो ज़बरदस्त हो गया है। तो इस हवाले से कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक रिपोर्ट सामने आ रही है और ये जो इंकशाफात हैं उस वक्त के जो निगरान हुकूमत के वज़ीर इत्तलात थे अहमद वकास रियाज ने 17 जुलाई 2018 को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कौम को आगाह किया था कि एवन फील्ड करप्शन केस में जो नवाज़ शरीफ को सज़ा हुई, उस सज़ा के नतीजे में वो अडियाला जेल उनको भेजा गया और वहाँ पर जो उन्होंने सज़ा काटी और नवाज़ शरीफ को जेल में कई जो शाहाना सहूलियात दस्तयाब थी उनको मिली हुई थी और जो इंतज़ामिया की जानिब से उनको सहूलियात फराम की गई थी वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि जो शाहाना सहूलियात की एक तवील फहरिस्त है जो सामने आ रही है कि पंजाब के निगरान वज़ीर इत्तलात के मुताबिक सज़ा याफ्ता नवाज़ शरीफ जेल में 10 झैल आशाइशों के ज़रिए वो मज़े उठा रहे थे, जिसमें नवाज़ शरीफ को जेल में एक अलग कमरा दिया गया था, एक खसूसी बावर्ची की भी खिदमत फराम की गई थी। ये जो तमाम तर सहूलियात नवाज़ शरीफ को दी गई थी जो कि मुजरिम थे, जिसको अदालत ने सज़ा सुनाई थी, ये कोई आम आदमी और कोई आम एक मिडिल क्लास का जो सियासतदान भी है, चलो आप उसकी भी बात कर लें, आम आदमी को छोड़ दें, वो तो ये तसव्वुर ही नहीं कर सकता कि उसको इस किस्म की जो सहूलियात हैं वो दी जाएं। यानी कि नवाज़ शरीफ को जेल में एक अलग कमरा दिया गया था जो कि मुस्लिम लीग नून आज भी ये कहती है कि नवाज़ शरीफ को जेल की चक्कियों में रखा गया, उनके साथ जो एक जुल्म किया गया, ज़्यादती की गई और उनके साथ जो इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई वो हम बयान नहीं कर सकते और मुस्लिम लीग नून आज तक ये बयानियाँ बनाती है। तो जो पंजाब के निगरान वज़ीर इत्तलात थे वकास अहमद रियाज साहब, उनके मुताबिक वो कहती हैं कि नवाज़ शरीफ को जेल में एक अलग कमरा दिया गया था, एक खसूसी बावर्ची की खिदमत भी फराम की गई थी। नवाज़ शरीफ को फराम करदा अलग कमरे में बेड की सहूलत भी मौजूद थी। ये कोई आम आदमी बात नहीं कर रहा, ये उस वक्त का केयर टेकर जो सेटअप था, जो निगरान वज़ीर इत्तलात था, वो तमाम तर तफसीलात जो है आवाम के सामने रख रहा था, ना कि कोई दूसरी मुखालिफ की हुकूमत हो। चलो समझ में आता है कि वो एक पॉलिटिकल जो है वो इस हवाले से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। तो वो कहते हैं कि नवाज़ शरीफ को कमरे में बेड की सहूलत भी मौजूद थी, कमरे में कपड़ों की सहूलत थी, 3 पंखों की सहूलत थी, टॉयलेट की सहूलत थी, मेज़ कुर्सी की सहूलत थी, इखबारात फराम किए जाते थे। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये नवाज़ शरीफ को फराम की जाती थी और नवाज़ शरीफ के हवाले से ये कहा जाता है कि उनको जेल की चक्कियों में रखा गया, उनके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई। नवाज़ शरीफ को फराम कमरे के साथ लॉन भी था जिसका वो इस्तेमाल करते थे वॉक करने के लिए, यानी कि जो भी एक उनको टाइम मिलता था मुनासिब, यानी कि जगह भी फराम की गई थी वॉक करने के लिए कि आप यहाँ पर वॉक भी कर सकते हैं। तो ये सिर्फ अडियाला जेल में सिर्फ नवाज़ शरीफ के लिए ये तमाम तर प्रोटोकॉल था, तमाम तर चीज़ें उसको मुयस्सर थी, लेकिन आवाम की आंखों में क्या धूल झोंकी जाती है, आवाम को कुछ और बताया जाता है। जो खाने के हवाले से है, निगरान वज़ीर इत्तलात अहमद वकास रियाज के मुताबिक जेल में नवाज़ शरीफ की सेहत का ख्याल रखने के लिए उन्हें शाहाना ग़ज़ा फराम की जा रही थी। जेल के मेडिकल स्टाफ के अलावा रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी RIC का एक कंसल्टेंट जो था वो बाकायदगी से नवाज़ शरीफ की जो चेकअप के लिए, उसके मुआयना के लिए इसके हवाले से उसकी ड्यूटी पर मामूर किया गया था। अहमद वकास रियाज के मुताबिक सज़ा याफ्ता नवाज़ शरीफ के लिए खसूसी खाना तैयार करने के लिए रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी RIC के मेरे ग़ज़ा की जानिब से मशवरा दिया जाता था, जिस पर अमल करते हुए एक खसूसी बावर्ची खाना तैयार करता था। और उन्होंने ये भी इंकशाफ किया था कि जेल में नवाज़ शरीफ के खाने में तमाम किस्म के फ्रूट, सैलड, खजूरें
اور قیمہ بھی شامل تھا۔ تو پھر یہ اندازہ کریں، یہ لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی، کھانوں میں یہ کر دیا جاتا تھا، ٹائم پہ کھانا نہیں دیا جاتا تھا، نواز شریف کو اذیت دی جاتی تھی، تکلیف دی جاتی تھی، پنکھا نہیں دیا جاتا تھا، اے سی نہیں دیا جاتا تھا، اور نواز شریف نے جو دن جیل میں کاٹے ہیں وہ ان کا حساب لیا جائے گا۔ مطلب آپ کو مختلف قسم کا ایک بیانیہ جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ یہ بھی اس رپورٹ میں شامل ہے کہ نواز شریف کو بیٹر کلاس میں رکھا گیا تھا۔ جولائی 2018 میں پنجاب کے نگران وزیر اطلاعات کے مطابق نواز شریف کو بیٹر کلاس کے قیدی تھے، اور ان کے مطابق اس کلاس کے قیدی کو اوپر فراہم کردہ سہولیات کے علاوہ اپنے خرچ پر 21 انچ ٹی وی کی سہولت فراہم کرنے کی آزادی بھی حاصل تھی۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جو قسمت زمری صاحب نے بنائی ہے۔ آپ ان کی جو ایک ویب سائٹ ہے فرد جرم کے نام سے، اس پر بھی جا سکتے ہیں، وہاں پر تمام تر ڈاکومنٹس بھی آپ کو مل جائیں گے کہ جو مریم نواز اور مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک رونا دھونا آپ کو ایک نظر آتا ہے، تو یہ وہ چیزیں تھیں جو عام آدمی یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ جو شہباز گل کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طریقے سے اعظم سواتی کے ساتھ ہوا، جو شیخ رشید کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ اندازہ کریں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ شہباز گل کو کس طریقے سے ڈیمیج کیا گیا ہے، کس طریقے سے اس کی زندگی تباہ کر دی گئی ہے، اور صرف اس وجہ سے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اس کی کوئی کرپشن نہیں ہے، اس پر کوئی ایلیگیشن نہیں ہے، اس نے کوئی پاکستانی قوم کا پیسہ جو ہے وہ چوری نہیں کیا، اس نے کوئی قومی خزانے پر ڈاکہ نہیں ڈالا۔ اس کا صرف قصور یہ ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، جس کے حوالے سے اس بندے کو ساری زندگی کے لیے ایک ایسا ڈرامہ میں اس کو بھیج دیا گیا ہے کہ شاید وہ اس ڈرامہ سے نکل جائے، لیکن جو اس کی وضاحت نظر آ رہی ہے، جو اس کے حالات نظر آ رہی ہیں، وہ تو آثار کمی دکھائی دے رہی ہیں۔ لیکن دوسری جانب یہ سہولیات جو ہیں یہ صرف شریف خاندان کے لیے ہیں کہ ان کو جب انصاف ملتا ہے تو وہ بھی بڑا تیزی کے ساتھ ملنا شروع ہو جاتا ہے، ان کو جیلوں میں بھی شاہانہ طور پر رکھا جاتا ہے۔ مریم نواز کے حوالے سے بھی ٹویٹر پر ایک وائرل ہو رہا ہے کہ یہ ان کا کمرہ تھا، یہ تو جہاں پر مریم نواز کو قید کیا گیا، حالانکہ مریم نواز تو یہ کلیم کرتی ہیں کہ انہیں ایک سیل میں رکھا گیا تھا، اور مریم نواز یہ بھی کہتی ہیں کہ جس سیل میں مجھے رکھا گیا تھا یہ تو میں جانتی ہوں کہ میں نے کس طریقے سے وہ دن گزارے ہیں۔ اور جو سوشل میڈیا پر ایک کمرہ جس کی تصویر اپنا ایک سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، اگر وہ دیکھیں تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس خاندان کے ساتھ جو ہے ایک اسپیشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھنے کا ایک مقصد یہ تھا کہ عوام کی آنکھوں میں ایک دھول جھونکنے کی کوشش کی جاتی ہے، بیانیاں بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، ہمدردیاں لینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جس طرح نواز شریف نے کہا تھا کہ وہ بس اگر ان کو بیرون ملک علاج کے لیے نہیں بھیجا جاتا تو نواز شریف کی زندگی کو خطرہ ہے۔ آج وہی نواز شریف جو ہے وہیں پر بیٹھ کر پولیٹیکل ساری گیمیں جو ہے وہ لندن میں بیٹھ کر رہا ہے، جو زندگی اور موت کی کشمکش میں تھا، جو اپنی زندگی کی سروائیول اور کی جنگ جو ہے وہ لڑ رہا تھا، لیکن آج وہ شخص جو ہے وہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے، اور تمام تر پاکستان کے فیصلے جو ہے وہ لندن سے ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب ہم بات کر لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جانب سے جو کل ایک اعلان کیا گیا ہے کہ جیل بھرو تحریک کے حوالے سے اب حکومت جو ہے وہ بڑی بوکھلاہٹ کا شکار ہے، بہت زیادہ پریشان ہے، اور حکومت تو یہ سوچ رہی تھی کہ ہم اے پی سی بلائیں گے، اے پی سی میں عمران خان صاحب آ جائیں گے، اور الیکشن کروانے کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت بالکل ابھی تیار نظر نہیں آ رہی، اور ایک بہانے بنائے جا رہے ہیں کہ کبھی معاشی کرائسس کا بہانہ بنایا جاتا ہے، کبھی پولیٹیکل کرائسس کا بہانہ بنایا جاتا ہے، کبھی سیکورٹی کرائسس کا بہانہ بنایا جاتا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، تو اب عمران خان صاحب نے جو اناؤنسمنٹ کی ہے کہ ہم جیل بھرو تحریک کا اعلان کریں گے، تو اتنا زیادہ رسپانس آ رہا ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا پر جا کر دیکھیں تو ایک الگ سے کمپین آپ کو نظر آ رہی ہے، الگ سے ہر شخص یہ جو مہم چلا رہا ہے کہ جب آپ نے رات کو آ کر لوگوں کو گھروں سے اٹھانا ہی ہے، جب آپ نے رات کے آخری پیر میں آ کر وارداتیں کرنی ہیں، کسی پہ منشیات کا کیس بنانا ہے، کسی کو آپ نے اٹھا کے لے جانا ہے، پھر اس کے اوپر دوبارہ کیسز بنانے ہیں، تو بہتر ہے آپ ایک مرتبہ جو ہے ہم خود ہی جیلوں میں آ جاتے ہیں جب آپ نے انتقامی کارروائیاں کرنی ہیں۔ حالانکہ ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں آ کے نگران حکومت میں آ کر سیاسی مخالفین کے جو ہیں وہ گرفتاریاں ہوں، ان کو انتقام کا نشانہ بنایا جائے۔ حالانکہ ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو نگران سیٹ اپ ہوتا ہے وہ تو بڑا ویک ہوتا ہے، بڑا کمزور ہوتا ہے، اس نے الیکشن کروانے ہوتے ہیں اور تمام جماعتوں کو ایک لیول پلین جو ہے وہ فیلڈ دینی ہوتی ہے، تاکہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ کوئی اعتراض نہ کر سکیں، کوئی اس پر ایلیگیشن نہ اٹھا سکیں، کوئی انگلیاں نہ اٹھا سکیں۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کبھی شیخ رشید کو گرفتار کیا جاتا ہے، کبھی شہباز گل کو گرفتار کیا جاتا ہے، کبھی کسی پر مقدمہ بنایا جاتا ہے، کبھی کسی پر مقدمہ بنایا جاتا ہے۔ تو فی الحال تو
یہ ہے اپنے انتقام کی جو ہے وہ انتقامی کارروائیاں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ابھی دیکھتے ہیں کہ منگل کے روز جو APC ہونے جا رہی ہے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، وہ بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ لیکن اس وقت جو سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو کل سے جیل برو تحریک کا اعلان کیا ہے، اب اس مومنٹم میں جو ہے وہ بڑی تیزی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ تو اس حوالے سے مزید بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے سامنے ہم نے رکھی ہیں، اور اللہ کریم آپ کا حامی ناصر و مجید دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔